अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेज़ोलॉजी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज आपके लिए लेकर आई हूँ आवारगाने इश्क की न्यू एपिसोड। अभी तक एपिसोड में माजी चल रहा है, जहाँ महनम और दिमीर का पास दिखाया जा रहा है कि दोनों कैसे मिले थे और कैसे उनकी शादी हुई थी और कैसे वो बिछड़े थे। तो चलें जल्दी से जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अच्छे अच्छे रिव्यूज़ दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि तमाम एपिसोड की नोटिफिकेशंस आपको वक्त पर मिल सकें। अब बढ़ते हैं एपिसोड की तरफ, देखते हैं कि माजी ख़त्म होता है कि स्टिल जो है ना माजी चल रहा है। एपिसोड है नंबर 6। नॉवेल है आवारगाने इश्क, राइटर है इसकी मलाइका रफ़ी। 3 महीने बाद वो आईने के सामने खड़ी अपना अक्स देख रही थी। दहमीर ने अब वहां आना कम कर दिया था। अपनी मसरूफियात में वो शायद अब महनम को भूलने लगा था। उसके लिए दहमीर ने अलग से एक फ्लैट ले रखा था जहां वो अकेली पड़ी रहती। शायद अब दिल नहीं लगता उसका मेरे साथ। इस सोच के आते ही महनम तेजी से अपना सर झटक गई थी। अपने वजूद में उभरती तब्दीलियों को उसने नजर भर के देखा था। लबों पे मुस्कुराहट बिखरी पड़ी थी। मैं तुमको खुशखबरी देगी दहमीर, तू बाप बन रहा है। फिर देखती है कैसे तुम दूर भागता है मुझसे। खुद कलामी करती वो अपना दुपट्टा ठीक करती, बैग उठा के घर से बाहर निकली थी। उसे दैमीर के ऑफिस जाना था। अब मैं भी देखती कैसे काम करता तुम दैमीर, जो मुझसे दूर जाते तुम। अभी टैक्सी से उतर के उसने सताइशी नज़रों से उस ऊंची इमारत को देखा था जो उसके हरजाई का ऑफिस था। जेरे लब मुस्कुराती अपने खुले बालों में हाथ फेरती वो ऑफिस के अंदर जाने के लिए बढ़ी थी। वहां खड़े दोनों गार्ड्स ने उसे अंदर जाने से रोका था। क्यों? मैं अंदर जाती है, ये ऑफिस मेरे हस्बैंड का है। वो कड़े तेवरों से दोनों को देखती सख्त लहजे में कहने लगी, हमें ऑर्डर है, आप अंदर नहीं जाएंगी। इनमें से एक ने भारी आवाज में कहा था। क्यों? किसने कहा है? वो हैरान सी नजरों से दोनों को देखती पूछने लगी, मैं दैमीर शाह की बीवी है। उन दोनों में से एक ने पैकेट उसकी तरफ बढ़ाया था। ये आपके लिए है, अब जाइए आप। क्या है इसमें? वो पैकेट लेके इधर उधर देखने लगी। उसके पास से 3-4 लोग गुजर के अंदर गए थे, लेकिन उसे इजाजत नहीं थी। नाजुक से दिल को तसल्ली देती वो यूं ही चलती हुई पैकेट खोल के देखने लगी। इतनी पढ़ी लिखी तो वो थी कि पेपर्स पे लिखे अल्फाज को पढ़ सके। तलाक? उसने हैरत से गंग होते ज़ेरे लब ये लफ्ज़ दोहराया था। उसने मुड़ के भीगी आंखों से उस बिल्डिंग को देखा था जहां उसे जाने की इजाजत नहीं थी। तुम बाप बन रहा था दैमीर, तुमने हम दोनों को छोड़ दिया। तुम बहुत बुरा कैसे हो गया? भीगी पलकें झलक पड़ी थी, आंसू गालों पे ढलके थे। नहीं पूछेगी मैं तुमसे क्यों किया, नहीं आएगी मैं तेरे सामने, भरम नहीं तोड़ेगी मैं अपना, खुद को छोटा नहीं करेगी मैं कभी। तुमको अल्लाह ही पूछेगा बस ज़मीन। वो भर्राई आवाज में खुद से कहती रुख मोड़ गई थी और छोटे छोटे कदम उठाती वो सड़क किनारे जा रही थी। मैं तुमको नहीं छोड़ेगी, तुम मेरा बच्चा है, मेरा है तुम, मेरी कोख में पलता है तुम, मैं कैसे छोड़ेगी तुमको। अपने पेट पे हाथ रखे वो गायब दिमागी से चल रही थी और फिर अचानक फुटपाथ के किनारे बैठ के घुटनों में सर दिए वो फूट फूट के रो दी थी। मोहब्बत के लुटने का मातम, महबूब के दामन छुड़ाने का मातम, भरम के टूटने का मातम, इस भरी दुनिया में अकेले रह जाने का मातम। खुद के अर्दा होने पे तुफ करती वो रोती रही। वहां से गुजरता हर शख्स एक नज़र उसे देख जरूर लेता, लेकिन फिर सर झटक के गुजर जाता। तू अपन की सबसे बड़ी दुश्मन है, अपन तुझसे नफरत करती है, तुझे इस बस्ती में नहीं रहने देगी अपन। वो चीखी थी। साथ ही मैनम को धक्का दिया और वो लड़खड़ा के पीछे जा गिरी थी। सिसकी सी निकली थी उसके मुंह से और उसने पेट पे हाथ रखा था। भीगी आंखों से वो शीन को देख रही थी। मेरा बच्चा है शीन, मुझे रहने दे, मैं चली जाएगी। अभी बच्चा है, मैं किधर जाएगी अभी।
شین نے غور سے اسے دیکھا تھا۔ نگہت جو مہنم کی بے بسی کو دیکھ رہی تھی، شین کے کندھے پہ نرمی سے ہاتھ رکھا تھا اور شین سر جھٹک کے کچھ بھی کہے بنا اندر چلی گئی تھی۔ وہاں کھڑی عورتیں اور بچے اسے دیکھ رہے تھے۔ شین بس غصے میں ہے، بری نہیں ہے دل کی، بہت اچھی ہے، تو جانتی ہے نا اسے، تو میرے گھر میں رہے گی۔ وہ مہنم کو لیے اندر گئی تھی اور پھر وہ ان کے ساتھ اسی جھونپڑی میں رہنے لگی۔ شین نے اس کے بعد مہنم سے کبھی بات نہیں کی، نہ مہنم نے کبھی بات کرنے کی کوشش کی۔ بس خاموشی سے وہ جھونپڑی کے ایک کونے میں پڑی رہتی، سارا دن باہر رہتی، اپنا تھیلا لیے وہ اپنا کام کرتی اور پھر رات کو سوکھی روٹی یا کوئی سالن کھا کے وہیں کونے میں سو جاتی۔ جب دل پہ بوجھ پڑنے لگتا تو تیزی سے جھونپڑی سے نکل کے تازہ ہوا کھاتی۔ زندگی بہت مشکل ہو گئی تھی۔ وہ ہر جائی تھا تو کیا ہوا، کی تو محبت تھی نا مہنم نے اس سے۔ وہ اس کی کوکھ میں پنپنے والے بچے کا باپ تھا۔ مانا کہ رشتہ ختم کر دیا تھا اس شخص نے، لیکن وہ محبت تو بے پناہ کرتی تھی اس سے اب بھی۔ کیسے اسے دوشی کہہ سکتی تھی؟ کیسے وہ ان حسین لمحوں کو کیسے بھول سکتی تھی جو تیمور کے سنگ گزرے تھے، جو تیمور کی قربت میں گزرے تھے؟ اور اب وہ خالی نظروں سے اپنے ہاتھوں کو دیکھنے لگی جس کی رنگت بھی اب میلی پڑنے لگی تھی۔ وقت گزر رہا تھا جب ایک دن سڑک کنارے اسے وہ ہر جائی نظر آیا تھا جو بے حد مصروف سا کسی سے کوئی بات کرتا اپنی گاڑی کی طرف جا رہا تھا۔ دل نے تیزی سے دھڑکنا شروع کر دیا تھا، دھڑکنوں کی رفتار بڑھتی جا رہی تھی۔ اس کا محبوب تھا وہ، اس کی پہلی اور آخری محبت، عشق۔ ساتھ پڑے کیچڑ پہ ہاتھ مار کے اس نے کیچڑ اٹھایا تھا۔ بھیگی آنکھیں ابھی بھی تیمور پہ تھیں، لیکن وہ مہنم کو کہاں دیکھ رہا تھا؟ وہ تو بے حد اونچا تھا، نیچے کب دیکھتا؟ اور یہ کملی نیز ذات کی۔ اس نے کیچڑ اپنے چہرے پہ ملنا شروع کیا تاکہ اس کا چہرہ چھپا رہ سکے۔ تیمور اب اسے دیکھ کے یہ نہ سمجھے کہ یہ کملی اس کے پاس اپنا آپ بے مایا کرنے آئی ہے۔ کیوں؟ سمیرا انعام اس سے پوچھ رہی تھی اور وہ دور خلاؤں میں دیکھتی کندھے اچکا گئی۔ میرا بھرم ٹوٹ جاتا، میں خود کو ان آنکھوں میں بے مول ہوتے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ وہ بے حد بھیانک رات تھی، آدھی رات کا وقت تھا جب باہر شور سا مچا تھا۔ وہ ہڑبڑا کے اٹھی تھی اور سننے کی کوشش کرنے لگی۔ اسی کا نام لیا جا رہا تھا، مہنم کو کاری کرو، مہنم کا چہرہ سیاہ کرو، مہنم بدذات ہے، مہنم کو مار ڈالو، مہنم کے بچے کو قتل کرو، مہنم فاحشہ ہے، مہنم فاحشہ ہے۔ نہیں، وہ خوفزدہ آنکھوں میں آنسو لیے اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھے کبھی نگہت کو دیکھتی تو کبھی شین کو۔ یہ سب اس بدذات جمیلے کا کام ہے، تجھے حاصل نہ کر پایا تو یہ سب کر رہا ہے۔ نگہت نے دانت پیسے تھے جبکہ وہ رونے لگی۔ میرے بچے کو سنبھالو، یہ میرا خون ہے۔ نگہت نے اسے خود سے لگایا تھا، تو دوسرے راستے سے نکل کے بھاگ جا، یہ لوگ تجھے مار ڈالیں گے۔ جمیلے بہت ظالم درندہ ہے، وہ تجھے بہت بھیانک موت دے گا، تو بھاگ جا۔ کدھر جاتی میں، کدھر؟ ڈر اور خوف سے اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا کرے، اور آوازیں تھیں کہ لمحہ لمحہ قریب تر ہوتی رہی تھی، اور پھر وہ بھاگنے لگے۔ اپنے بھاری وجود کو سنبھالتی وہ بھاگ رہی تھی۔ پیچھے سے نگہت اور شین کے ساتھ کیا ہوا، وہ کیسے انہیں روک رہے تھے، اسے کچھ خبر نہ تھی۔ وہ بس بھاگ رہی تھی کیونکہ اسے اپنے بچے کو بچانا تھا۔ وہ اپنے بچے کو کسی کے بھی ہاتھ نہیں لگنے دے گی۔ شور کی آوازیں اب بھی ہر طرف سے آ رہی تھیں لیکن اس سے فاصلے پہ تھیں، اور مہنم کے بھاگنے میں شدت آئی تھی اب کے۔ ڈر خوف سے اس کا پورا جسم کانپ رہا تھا، ٹانگیں بار بار لڑکھڑا رہی تھی لیکن خود کو ہوش میں رکھ کے وہ پھر بھی بھاگ رہی تھی جب اچانک ٹھوکر لگنے سے وہ نیچے گری تھی۔ اس کی چیخ کھلی فضا میں گونجی تھی۔ گہرے گہرے سانس لیتی وہ اپنی سسکیوں کو دباتی اٹھنے کی کوشش کرنے لگی لیکن اس کی ٹانگیں، اس کا ناتواں وجود اٹھنے سے انکاری تھا۔ یا اللہ میری مدد فرما، یا اللہ میری مدد فرما، زیر لب بار بار دہراتی اپنی سسکیوں کا گلا گھونٹتی وہ بے آواز رو رہی تھی۔ درد کی ٹیسیں بڑھتی جا رہی تھیں۔ اپنے بھاری ہوتے وجود کو گھسیٹتی وہ دیوار کے پیچھے خود کو کھینچنے لگی جہاں کچرے کا ڈھیر تھا۔ آوازیں اور شور اب قریب آ رہی تھی، وہ سب کتوں کی طرح مہنم کو سونگھتے پھر رہے تھے، اسے ڈھونڈ رہے تھے۔ ان میں جمیلے کی آواز سب سے اونچی تھی، ڈھونڈ اس کتیا کو، حرامن، ناجائز بچہ لائے گی، فاحشہ ہے وہ، فاحشہ۔ سب یک زبان چلا رہے تھے، مہنم کو گالی دے رہے تھے جبکہ دیوار سے لگی کچرے کے ڈھیر پہ مہنم اپنے منہ پہ ہاتھ رکھ کے اپنی سسکیوں کو دبانے کی کوشش کر رہی تھی۔ درد سے بے حال ہوتی وہ نیم دراز ہوئی تھی۔ وہ ننھا وجود اس ظالم دنیا میں آنے کے لیے پر تول رہا تھا۔
نئی زندگی آنکھیں کھولنے کے لیے اس دھرتی پہ آنے کے لیے ہاتھ پاؤں چلا رہی تھی۔ وہ ننھا سا وجود اپنی چیخوں کو دباتی، وہ سانس بھی بمشکل لے پا رہی تھی۔ آوازیں اور شور اب آگے کو گئے تھے، وہاں اب شور نہیں تھا، وہ لوگ جا چکے تھے اور مینم بے حال سے وہیں پڑی گہرے گہرے سانس لے رہی تھی۔ کتنی عجیب بات ہے کہ اس ننھے وجود کے جنم لینے میں مرد اور عورت دونوں ساتھ ہوتے ہیں، اپنے لمحوں کو گزارنے میں مرد اور عورت دونوں ساتھ ہوتے ہیں، اور پھر جب باری آتی ہے اس ننھے وجود کو جنم دینے کی، تب اس درد میں ان لمحوں میں عورت اکیلی ہوتی ہے، وہ مرد ساتھ نہیں ہوتا، وہ مرد اسے دیکھتا تک نہیں۔ صبح کی ہلکی ہلکی روشنی میں اس نے اپنی بند آنکھیں کھولی تھی۔ آنکھوں کے آگے سیاہ ہلکے سے ناچ رہے تھے، سر بھاری ہو رہا تھا، سانسیں جیسے گن گن کے تھم تھم کے آ رہی تھی، پورا جسم نڈھال سا تھا جیسے سکت نہ ہو، جیسے جان لمحہ لمحہ نکل رہی ہو۔ چکراتے سر کو ہلکا سا گھما کے اس نے اپنے بازو میں دیکھ رکھا تھا جہاں وہ ننھی زندگی میلے دوپٹے میں لپٹے ہوئی تھی، لیکن اس کا دل دھک سے رہ گیا، وہ ننھا بچہ نہیں تھا۔ تیزی سے دھڑکتے دل کے ساتھ اپنی سیاہ ہوتی آنکھوں کو اس نے پھر سے کھولنے کی کوشش کی تو فاصلے پہ وہ ننھا وجود بڑھانا پڑا تھا۔ وہ چیل ہی تھا جو اس کے قریب تھا، اور ایک کتا بھی، وہ تو چیخیں پڑی تھی، ہائے اس کے ہی وجود کا حصہ، اس کا اپنا وجود نہیں، نہیں، وہ نوچنے لگے اس کے ہی وجود کو، نہیں۔ ماں کا دل تھم گیا تھا، ماں کو اپنا دماغ سنوتا محسوس ہوا تھا، ایک طاقت سی بھر آئی تھی بجلی کی تیزی سے۔ ماں تھی نا، اپنے بچے کو بچانا تھا، چیختی چلاتی اپنے آلودہ وجود کو گھسیٹتی وہ ان کے قریب گئی تھی۔ ہٹو ہٹو میرا بچہ، میرا بچہ، وہ چیختی چلاتی وہاں تک پہنچی تھی، ویران آنکھوں سے اپنے بچے کو دیکھ رہی تھی، خون میں لت پت آنکھیں بند تھیں۔ وہ درندے بھاگ گئے تھے، میرا بچہ، وہ پھر سے چیخی تھی، بے حد درد تھا اس آواز میں۔ کوئی چیخا تھا ان الفاظ میں جیسے کلیجہ باہر کو آ گیا ہو۔ میم سمیرا، وہ دیکھیں، اپنا کیمرہ نیچے کر کے عباد چلایا تھا، وہ جو نیوز ٹیم کے لیے رپورٹ بنا رہے تھے۔ جب مہنم کی چیخ پہ متوجہ ہوا تھا اور آگے جا کے دیکھنے پہ وہ حیران ہوا تھا۔ تیزی سے آگے بڑھ کے اپنی جیکٹ اتار کے مہنم پہ اڑائی تھی اور رپورٹ بناتی ہوئی سے سمیرا انعام نے مڑ کے دیکھا تھا۔ کھلتی اور بند ہوتی آنکھوں میں اس نے ایک پل کے لیے روشنی کو دیکھا تھا۔ ڈاکٹر سے آوازیں تھی، کوئی اس کی نبض ٹٹول رہا تھا، میرا بچہ، اس کے لب ہلے تھے، لیکن آواز دبی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر، بلیڈنگ نہیں ہو رہی لیکن انفیکشن ہوا ہے، ہری اپ، پوری باڈی میں انفیکشن نہ پہنچے۔ ڈاکٹر پلیز بیبی کو چیک کریں، ہی از بریتھنگ۔ اور پھر مکمل تاریکی تھی، دماغ سو چکا تھا۔ حال ماضی ختم ہو گیا، اب واپس سے ہم حال میں آتے ہیں۔ پینٹ میں دونوں ہاتھ ڈالے وہ گلاس وال کے سامنے کھڑا تھا، باہر چلتی پھرتی گاڑیوں کو دیکھ رہا تھا، لب بھیجے اس کا ذہن فی الحال یہاں اس کے آفس میں بالکل بھی نہیں تھا۔ تمہارے بچے کو نوچ کے کھا گئے چیل کتے کوے، مجھے بھی نوچنے لگے تھے۔ بار بار مہنم کی آواز اس کے دماغ میں گونج رہی تھی، دماغ کبھی اس کے سراپے میں الجھ جاتا تو کبھی اس کی باتوں میں اور کبھی ماضی میں۔ تیمیر سر، ابرک کی آواز پہ وہ چونک کے مڑا تھا، اپنی کن پٹی سہلاتا وہ ابرک کو دیکھنے لگا۔ مجھے تم سے بات کرنی تھی۔ یس سر، کہیے۔ ابرک مکمل اس کی طرف متوجہ تھا۔ کچھ بھی کر کے مہنم کو خوفزدہ کرنے کی کوشش کرو کہ وہ یہ شہر اجمیر کو چھوڑ کے دور چلی جائے، وہ بے تاثر لہجے میں کہتا ابرک کو حیران کر رہا تھا۔ وہ نہ سمجھی سے تیمیر کو دیکھ رہا تھا۔ وہ تو اجمیر سر کی وائف، جو کہا ہے وہ کرو، اسے ڈراؤ کسی بھی طرح سے کہ وہ خود کو یہاں سیکیور فیل نہ کرے، لیکن اسے کوئی نقصان بھی نہیں پہنچنا چاہیے، صرف ڈرانا ہے۔ اس کی بات کاٹتا تیمیر اپنی بات بتانے لگا۔ ابرک نے اسبات میں سر ہلایا تھا۔ اوکے سر، ایسا ہی ہوگا۔ ہنکارا بھر کے وہ پھر سے مڑا تھا اور پینٹ پاکٹس میں دونوں ہاتھ ڈالے وہ گلاس وال سے باہر دیکھنے لگا۔ تمہیں یہاں سے جانا ہی ہوگا مینم، اس گھر سے، اس شہر سے، اجمیر کی زندگی سے۔ ابرک جا چکا تھا جبکہ تیمیر کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ نازو مر چکی تھی، سرکاری ہسپتال کے باہر اس کی لاش بے یار و مددگار پڑی تھی، کوئی اسے اپنا کہنے والا نہیں تھا، کوئی اس کو کندھا دینے والا نہیں تھا۔ شین ساکت آنکھوں سے بیٹھی اس کے زرد چہرے کو دیکھ رہی تھی، ایسے جیسے پورا خون اس کے جسم سے نچوڑ دیا گیا ہو۔ کب تک پڑی رہے گی اور تم اس کی آرتی اتارتی رہو گی؟
चल उठा इसे यहाँ से, रास्ता बंद कर रखा है। उठो चलो, ना जाने कहाँ से आ जाते हैं मुंह उठा के भिखारी। वो कोई नर्स थी जो फजूल बोले जा रही थी। लफ्ज़ भिखारी पे शीन झटके से उठ के उसके सामने आ खड़ी हुई थी और झटके से उसका बाजू मरोड़ के अपने सामने खड़ा किया था। क्या कहा? भिखारी? तो क्या भिखारी इंसान नहीं होते? उनके सीने में तुम जैसों की तरह दिल नहीं धड़कता? भिखारी इंसान नहीं? एहसास नहीं होते क्या भिखारियों में? साली बस्सात, मारा है इसे। दरिंदे की तरह टूट पड़े थे इस पे कि बच्चे को मारा गया है और तू बकवास कर रही है। ए पागल, छोड़ मेरा हाथ, उठा के ले जा, बदबू फैल रही है यहाँ। चल चल, लेक्चर ना दे मुझे। नर्स झटके से अपना हाथ छुड़ा के चिल्लाई थी और जवाबन शीन उसके बाल खींच चुकी थी। बदबू तो तेरे अंदर है, कमज़ार जो ठहरी तू। शीन के कहने की देर थी वो नर्स चीखने चिल्लाने लगी। लोग बीच बचाव कराने आके पड़े थे और शीन को नाजो की लाश समेत हॉस्पिटल से बाहर फेंक दिया गया था। आखिर को भिखारी जो थे, भिखारी सांस थोड़ी लेते हैं, भिखारी जीते थोड़ी हैं, भिखारी एहसास थोड़ी रखते हैं। भिखारी कुछ नहीं रखते, वो बस जिंदा लाश होते हैं जिसे जब चाह इस्तेमाल किया, जैसे चाह हाथ लगाया, जिस तरह से चाह अपनी हवस की प्यास बुझाई और फिर फेंक दिया। तेज चिलचिलाती धूप में वो नाजों के जस्ते को खींचती किसी कब्रिस्तान की तरफ जा रही थी। शायद ज़मीन का कोई टुकड़ा मिल जाए जहां उसके मुर्दा वजूद को दफन करने की इजाज़त मिल जाए। और अगर ज़मीन का टुकड़ा ना मिले, अगर इसकी भी इजाज़त लेनी पड़ जाए और इजाज़त ना मिले तो, अगर ऊपर वाले ज़ात इसकी भी इजाज़त ना दे तो, पर ऊपर वाली ज़ात तो रहीम व करीम है, मेहरबान है। बस ये तो उस ज़ात करीम के बंदे हैं जो इतराते फिरते हैं, अपने होने पे इतराते हैं, अपनी ऊंची ज़ात पे इतराते हैं, मगरूर बने फिरते हैं। सोचों का तसलसल था और वो चली जा रही थी। फ्री हो? अजमीर के ऑफिस में झांकती गजल ने कहा था, जबकि अजमीर इधर उधर नजरें दौड़ाता मुस्कुराने लगा। गजल? हाँ आ जाओ यार। गजल इधर उधर देखती मुस्कुराती अंदर आई थी। मिसेस कहाँ है तुम्हारी? मेरी मिसेस तैमीर के साथ मीटिंग में गई है। गजल असर इस्बात में हिलाती वहीं सीट पर बैठ गई। तुम नहीं गए मीटिंग में? नहीं, मैंने को समझा दिया है, वो हैंडल कर लेगी। अजमीर ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया था। काफ़ी डेंजरस बीवी है तुम्हारी। गजल हंसते हुए कहने लगी। क्यों? कैसे? अजमेर चौंक के पूछने लगा, जबकि गजल खामोशी से उसे देखे गई। उसे देख के दिल जैसे ठहर सा गया था। उन आंखों को छूने की ख्वाहिश दिल में जागी थी, तभी अपनी जगह से उठ के उसके करीब आई थी। गजल? वो गजल की खामोशी भांपता उसे आवाजें देने लगा। यही हूँ। अजमीर के करीब उसने बेसाख्ता जवाब दिया था। तुम्हारी आईब्रो पे कुछ है, मैं रिमूव कर दूं? हाथ आगे बढ़ा के कहती वो उसकी आंखों को उंगली की पोर से छूने लगी। क्या है? अजमीर भी अपनी आंखों पर से कोई नादीदा चीज हटाने के लिए हाथ ऊपर ले जा चुका था, जब अचानक दरवाजा खुला और मेहनम अंदर आई। हैरत से लब भींचते वो गजल की नजदीकियां देख रही थी अजमीर के करीब, जबकि गजल तेजी से पीछे हुई थी। अरे मेहनम तुम। मेहनम, हो गई मीटिंग? अजमीर के सवाल पे उसने हंकारा भरा था, लेकिन सपाट तेज नजरें अब भी गजल पे थीं, जिन्हें गजल महसूस कर चुकी थी। तभी मुस्कुराने की कोशिश करती वो तेजी से ऑफिस से बाहर निकली थी। मेहनम की सपाट नजरें अब भी दरवाजे पे थी कि गजल के अंदाज में उसे बेबाकियत नजर आई थी। यार आप लोग बिल्कुल साथ नहीं देते अपनी राइटर का, ना लाइक ना कमेंट्स ना रिस्पॉन्स। आपको सबको चाहिए कि अपनी राइटर के साथ ताउन करें, चैनल की रीच बढ़ाएं, पोस्ट को शेयर करें, अपने दोस्तों को चैनल पे इनवाइट करें। पोस्ट की रीच भी कम हो रही है, प्लीज़ पोस्ट को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरी मेहनत के बदले इतना तो कर ही सकते हैं आप लोग। सो प्लीज़ मेरा साथ दें, खुश रहें। ये बिल्कुल, ये मेरे भी दिल की आवाज़ है। चैनल को लाइक किया करें प्लीज़, शेयर भी किया करें, कमेंट भी किया करें। फिर मिलूंगी आपसे नई एपिसोड के साथ। अस्सलाम वालेकुम।